अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल ज़ूलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? लेकर आई हूँ आपके लिए द लाइन ब्रेकर की एपिसोड नंबर भूल गई, फिर से भूल गई, पार्ट टू। एपिसोड का पार्ट टू। इसका पार्ट वन थोड़ी देर पहले ही अपलोड हुआ था, अब उसका पार्ट टू है ये। और प्लीज़ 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 रिव्यूज़ दिया करें यार, रिव्यूज़ दिया करें, लाइक किया करें, एक उंगली को हिला लिया करें यार, थोड़ा सा लाइक का टैप पुश कर दिया करें, थोड़ी सी हिम्मत करें, उंगली की भी एक्सरसाइज हो जाएगी। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और रिव्यूज़ भी दीजिएगा। नॉवेल है द लाइन ब्रेकर हर चिकन, एपिसोड नंबर 17 का पार्ट टू। हरम सामने था, हैबत से उसका दिल भिजे चला जा रहा था, आंखें पथराती जा रही थी। क्या एक जानी शराबी झूठा इस काबिल था कि यहाँ लाया जाता, जिसने महज 10 साल की उम्र में अपनी तस्कीन के लिए जिना किया था और हराम औलाद को इस दुनिया में लाने का सबब बना था। यकीनन वो इस काबिल नहीं था कि वो लाया जाता, लेकिन उसने अल्लाह की रहमत को माना था। जो उन सब गुनाहों के बोझ के बावजूद बुलाया गया था, वो अल्लाह की रहमत पर फूट फूट कर रोया था। उसने इन गुज़रे सालों में जहाँ अल्लाह का खौफ देखा था, उसके गज़ब का शिकार होते होते बचा था, वहीं अल्लाह की रहमत को भी देखा था। वो मुकाम इब्राहिम पर भी सिजदा रेज़ था। क्या इस वाक़े से वो वाकिफ़ नहीं था? अभी उसकी आंखों को और खुलना था, हकीकत से रोशनास होना था, हुकूक अल्लाह से हुकूकुल इबाद का सफ़र तय करना था। वापसी पर पहली दफ़ा वो अंदर से सरशार था। यहाँ आकर उसने जो सबसे पहले काम किया वो अपने पुराने घर में शिफ्ट होने का किया था। वो अपना कमरा बतौर रेंट ले रहा था। किचन था नहीं, लेकिन वो अब गुजारा करने वालों में से था। उसने बाहर निकलने का रास्ता भी पिछले ग्राउंड से रखा था। जो किराएदार यहाँ रह रहे थे वो उसके रेंट अदा करने पर मान गए थे। वैसे भी वो इस घर के मालिक का बेटा था, वो मना नहीं कर पाए थे। योशी ने फ़िलहाल उन्हें डैड से इसके बारे में बात करने से मना किया था। वो बशीर भाई से अलविदाई गले मिल रहा था। उसके इस तरह अचानक फैसले पर वो हैरान भी थे, गमज़दा भी। अगर मेरे पास जगह ज़्यादा होती, मैं आपको उठा कर ले जाता, वो जज्बात से अपनी मोहब्बत का इजहार कर गया। बशीर मुस्कुराए। यहाँ से जाकर मुझे भूल तो नहीं जाओगे? क्या मैं आपको भूल सकता हूँ? उसने उल्टा सवाल किया था। मुझसे मोहब्बत करने वालों में वाहिद न आपका नाम है। ये मोहब्बत कीमती है मेरे लिए, वो सच कह रहा था। आया करोगे? बिल्कुल, और कहाँ जाऊँगा? फिर वो सबसे मिलते अनारकली से मिला था। तुम परेशान मत होना, जितना मुझसे हो सका वो मैं करूँगा। उसके कंधे पर तसल्ली के अंदाज में हाथ रखते वो बोला था। खामोश तबा अनारकली फीका सा मुस्कुरा दिया था। वो तकरीबन पौने 7 साल बाद अपने मस्कन, अपने कमरे में था। ये किसी के ज़ेरे इस्तेमाल नहीं था। इब्राहिम जाते हुए उसे बंद कर गए थे। हर चीज़ पर मट्टी थी, झाले भी थे, लेकिन तमाम चीज़ें तरतीब और ठिकाने पर थीं। ये एक बाप की मोहब्बत थी। वो उसके वापस आने की आस पर ही ये कमरा बंद करके गए थे। उसने अलमारी खोलकर सब चीज़ों का जायज़ा लिया, फिर एक लम्हे के लिए सोचा, अब वो ये सब चीज़ें चैरिटी में देने वाला था। इस्लामाबाद, पाकिस्तान। इब्राहिम फ़ोन पर किसी से बात करके फ़ारिग हुए थे कि बख्त ख़ान उनके पास आ गया था। साहब, एक बात बतानी थी। हाँ बोलो। वो योशे बाबा आए थे। इब्राहिम झटके से एकदम सीधे हुए थे। कब? वो जिस दिन जैद बाबा का वलीमा था। उनकी भवें सुकड़ी थी। और ये तुम आज बता रहे हो? वो दांत पीसते हुए बोले। साहब, उन्होंने मना किया था। बख्त खान मिनमिनाते हुए बोला। तुम मेरे बजाय उससे वफादारी निभा रहे थे। हद है, जाओ यहाँ से। वो सख्ती से बोले। मौका ज़ाया करवा दिया उसने। मुझे बता देता, मैं पापा से कहकर उसे रुकवा लेता। पापा को फ़ौरन भेज देता। जब वो यहाँ तक आ गया था, रुक भी सकता था। उन्हें मौका हाथ से निकल जाने पर दुख हुआ था। तकरीबन 7 साल होने वाले हैं नीमल को उस दहलीज पर बैठे। कुछ फिक्र है तुम्हें उसकी? इसहाक ने चाय की प्याली पिर्च पर रखते तलखी से कहा। चाय में चम्मच चलाता इब्राहिम का हाथ रुक गया। पापा, मुझे फिक्र है उसकी, और बहुत ज़्यादा है। औलाद है वो मेरी। हाँ, जितनी है नज़र आ रहा है। वो तंज किए बगैर रह न सके। अच्छा, आज आप बताएं मैं क्या करूं? तलाक आप नहीं दिलवाने देते। वो दोनों किसी कीमत पर एक साथ रहना नहीं चाहते, योशी ने कहा था। 1 साल बाद वो उसे खुद छोड़ देगा, लेकिन वो खुद ही गधे के सर से घसींग की तरह गायब हो गया। हाँ, यही गलती है तुम्हारी। बात होती, मसला एक तरफ तो होता, लेकिन तुम बाप बेटे की जिद और अना में मेरी बच्ची की ज़िंदगी ख़राब हो गई। 7 साल कम नहीं होते, और अभी शायद और वक्त लग जाए। तो फिर बात वहीं आ जाती है, कोर्ट से एक तरफा फैसला करवा लेते हैं। इब्राहिम से होकर बोले। हाँ, ताकि यौशे वापस आकर हमारे सर पर सवार हो जाए कि उसकी इजाज़त के बगैर ये कदम क्यों उठाया है। यौशे ऊपर नहीं गया, कनाडा में ही मौजूद है।
پہلے زید گیا تھا، اس وقت فون پر آنے کا کہہ کر پھر اس نے خاموشی اختیار کر لی۔ میں آس میں ہی بیٹھا رہ گیا، اب میں سوچ رہا ہوں کہ میں ہی چلا جاتا ہوں، اس سے ملوں، پوچھو تو صحیح کہ نہ چھوڑتا ہے اور نہ رکھتا ہے، آخر چاہتا کیا ہے؟ ابراہیم نے ان کی طرف دیکھا، وہ یہاں آ چکا ہے۔ کب؟ زید کے ولیمے والے دن۔ پھر پھر کیا واپس چلا گیا؟ اسحاق بے دم سے ہو کرسی کی ٹیک سے ٹک گئے، جیسے مٹھی میں کوئی قیمتی چیز پکڑتے پکڑتے گر جائے۔ ابراہیم نے باپ کی شکل دیکھ کر پی سی میں ہونے والا واقعہ نہیں بتایا، ورنہ اس عمر میں انہیں اپنے باپ سے وہ سننے کو ملتی کہ سارا گھر سنتا۔ بہت ہو گیا ابراہیم، اب اس مسئلے کو حل ہو جانا چاہیے۔ اسحاق کسی گہری کھائی سے بولے تھے۔ آپ پریشان نہ ہو، وہ یہاں تک آیا تھا، ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ رابطہ کرے۔ تم جینیفر کو بھیجو وہاں، ہمیشہ والی بات انہوں نے پھر سے دہرائی۔ اس بات پر انہوں نے گہری سانس لی، وہ جانتے تھے کہ جینیفر ان کی اجازت کے بغیر نہیں جائے گی۔ یہ اندر کی بات تھی کہ انہوں نے جینیفر سے کہہ دیا تھا کہ ہم دونوں اس سے ہرگز رابطہ نہیں کریں گے، آخر میری عزت ہے، وہ خود آئے اور معافی مانگے۔ اندر خانے اس معاملے میں ان دونوں میاں بیوی کی اچھی خاصی تکرار ہوتی رہتی تھی، لیکن وہ بیچاری ابراہیم کے فیصلے میں نرمی نہیں لا سکی تھی۔ اور ایک دفعہ یوشے سے فون پر ہوئی بات بھی انہوں نے ابراہیم سے چھپا لی تھی۔ وہ ایسا گھرانہ تھا جس میں سب اپنی مرضی کے مالک تھے، بس اسحاق کی وجہ سے یہ بندھن ٹوٹے پھوٹے انداز میں چل ہی رہا تھا۔ انہی دنوں اس پر کام کا زیادہ پریشر تھا، ان کی کمپنی کارز کے نیو ماڈلز لانچ کرانا چاہتی تھی، اسی سلسلے میں اسے نیو ڈیزائنز بنا کر دینے تھے۔ اس کا کام ختم ہوتے ہی اس نے لیپ ٹاپ کو آف کیا اور بھرپور تھکن اتار دینے والی انگڑائی لی تھی۔ اپنا لیپ ٹاپ سائیڈ میں کرتے وہ بیڈ سے اٹھتے سلیپرز پہن رہا تھا کہ اس کا دروازہ کھلا تھا۔ اسے دیکھ کر یوشے کی آنکھیں پھٹی تھی اور منہ کھلا تھا، اندر آنے والی فلز تھی۔ ریڈ ڈیپ گلے کے ٹاپ میں چہرے پر سرخ لپسٹک لگائے وہ معنی خیز سی سے مسکراتے ہوئے اس کے قریب آ رہی تھی۔ ایک ہی نظر میں اس کا جائزہ لیتے یوشے کے اعصاب تنے تھے۔ آخر تم آ ہی گئے، وہ اس کے تھوڑا اور قریب ہوتے ہوئے بولی۔ وہ محتاط ہوا تھا۔ فلز، بہت رات ہو گئی ہے، ہم بعد میں بات کریں گے، تم جاؤ یہاں سے۔ وہ اس کی بات اور انداز دونوں کو نظر انداز کیے بولا۔ تم مجھے جانے کو کہہ رہے ہو، مجھے جس سے تمہارا اتنا گہرا رشتہ رہا ہے؟ وہ مزید دوری مٹاتی نہایت نرمی سے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی گداز لہجے میں بولی۔ وہ اس کی قربت پہ سٹپٹایا تھا، ان کے درمیان کتنا گہرا رشتہ رہا تھا وہ اچھی طرح جانتا تھا، لیکن تنہائی رات، فلز کے اس کے جسم پر حرکت کرتے ہاتھ، وہ خود جوان، وہ دباؤ محسوس کر رہا تھا، اس کا نفس باقی ہو رہا تھا۔ شیطان پھر خوبصورت روپ میں سینہ تانے بہکانے کے لیے اس کے گلے لگ رہا تھا۔ سب سے اس کے بازوؤں سمیت گردن بھی پسینے سے بھیگ گئی تھی۔ وہ اپنی گردن پر ہاتھ پھیرتا بمشکل اس کے حصار سے پیچھے ہو کر اس کی سائڈ سے نکلا۔ وہ ہکا بکا اسے دیکھ رہی تھی۔ تم جاؤ، یوشے نے ایک دم دروازہ کھول کر غصے سے کہا۔ فلز نے چنگاری زدہ نگاہوں سے اسے دیکھا، آج شاید وہ اسے تہس نہس کر دینے کا ارادے سے آئی تھی۔ وہ تیزی سے فاصلہ مٹاتی زور سے اس کے سینے سے لگی کہ وہ دھکے سے پیچھے ہوتے دروازے سے لگا۔ وہ اس کا گریبان پکڑ گئی۔ میں نہیں جاؤں گی، اور آج تو بالکل بھی نہیں۔ محبت کرتی ہوں تم سے، تم بھی تو کرتے ہو نا مجھ سے محبت، میں اولاد بھی دے چکی ہوں، کیسے بھول سکتے ہو تم؟ وہ اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتے نم آنکھیں لیے بولی۔ یوشے نے بمشکل تھوک نکلا، وہ کچھ نہیں بھولا تھا، وہ اپنی اولاد کو کیسے بھول سکتا تھا؟ مقابل کی قربت، جسم سے نکلنے والی خوشبو، آنکھوں کی نمی اس کے اعصاب کو شل کر رہی تھی۔ زور سے آنکھیں بیچے یا اللہ کہتے ہی اس نے اپنے گریبان پر آئے اس کے بازوؤں کو پکڑے جھٹکا تھا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ سرخ چہرہ لیے گھرایا کہ اس کے لہجے پر فلز حق تک رہ گئی تھی۔ میں تمہارے بچے کی ماں ہوں یوشے، میرا حق ہے تم پر، وہ آنسو بہاتی جذباتی انداز میں کہتی پھر سے اس کے قریب آتے ہوئے اسے اپنی باہوں میں بھرتے بھرپور اسے جذباتی دباؤ میں لے رہی تھی۔ وہ ابن آدم تھا، اس معاملے میں کمزور تھا، وہ نفس کے دباؤ میں آ رہا تھا۔ اسی دباؤ کے زیر اثر اس کی کنپٹیاں پھول رہی تھیں۔ وہ بے بسی محسوس کر رہا تھا کہ یوشے کے لب خود بخود ہلنے لگے تھے، اس کا دل ورد کرنے لگا تھا۔ چھوڑو چھوڑو مجھے، وہ دھاڑتے ہوئے زور سے اس کے حصار کو توڑتے ہوئے دور ہوا تھا اور وہ اتنا ہی ڈٹائی سے اس کے قریب ہو رہی تھی۔ یوشے مت کرو ایسا، وہ اس کا بازو دبوچتی بولی۔ چھوڑو مجھے، وہ خود کو چھڑواتے تیزی سے باہر کی طرف بھاگا تھا۔ یوشے، وہ آواز دیتی اس کے پیچھے پیچھے آئی تھی، لیکن وہ پیچھے مڑے بغیر بس بھاگ جانا چاہتا تھا کہ اگر رکتا تو برباد ہو جاتا۔ اب وہ حرام کھانا نہیں چاہتا تھا،
برباد ہونا نہیں چاہتا تھا، اس کے لب تیزی سے ورد کر رہے تھے۔ بھاپ نکلتی سردی میں بھی اس کا جسم شرارے اگل رہا تھا کہ سخت سردی میں اس پر اثر انداز نہیں ہو رہی تھی۔ وہ تیزی سے تقریباً دوڑتا کافی دور آ گیا تھا۔ انسان کے قدم وہیں جاتے ہیں جہاں اس کا ذہنی رخ ہوتا ہے۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے، پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔